अस्सलाम व्यूअर्स, वेलकम टू प्रोग्राम सनत और तजारत। मैं हूं आपकी मेज़बान नौशीन और तारिक। मैं हूं खुरम शहजाद। व्यूअर्स, जैसे कि आप जानते हैं कि हम अपने प्रोग्राम में कोशिश करते हैं कि सनत और तजारत से मुतालिक वो नए मौक़े आपके लिए लेकर आएँ जो इससे पहले आप नहीं जानते थे, वो अवेयरनेस आपको बिज़नेस के हवाले से दें जो अब तक कहीं अवेलेबल नहीं थी। अब तक हम बात कर रहे थे कि पाकिस्तान में जो बिज़नेस के मौक़े हैं वो क्या है। आज का टॉपिक बहुत ही ख़ास है क्योंकि आज हम सिर्फ पाकिस्तान के हवाले से बात नहीं करेंगे, आज हम बात करेंगे पूरे जनूबी एशिया में। जी हाँ, सेंट्रल एशिया में आपके लिए, नौजवानों के लिए, यूथ के लिए क्या बिजनेस मौके हैं, आज के प्रोग्राम में हमने इनको डिस्कवर करना है। क्यों खुर्रम? बिल्कुल नौशीन, बल्कि इसके साथ साथ व्यूअर्स, मैं आज के जो गेस्ट हैं उनका थोड़ा सा तारुफ भी आपसे करा देता हूँ। बिजनेस जो है वो सिर्फ एक शहर या एक मुल्क में महदूद नहीं होता, उसकी जो सरहदें हैं वो लामहदूद होती हैं। तो इसके साथ आज जो गेस्ट हमारे साथ मौजूद हैं वो ना सिर्फ इस्लामाबाद की एक बड़ी नामवर शख्सियत हैं, बहुत अच्छे बिजनेसमैन हैं, और उनके जो बिजनेस है और वो पूरे सेंट्रल एशिया में है, और उनकी जो एक्सपीरियंस है वो सेंट्रल एशिया के हवाले से बहुत ज़्यादा है। उनके पास जो नॉलेज है, जो उनके पास तजवीज़ हैं गवर्नमेंट के लिए या स्टार्टअप्स के लिए या उन बिजनेसमैनों के लिए जो अपने कारोबार को सेंट्रल एशिया में बढ़ाना चाहते हैं। जी नौशीन। जी, तो आप तारुफ तो करवाएं उनका। हाँ बिल्कुल, उनका नाम है ताहिर सुलेमान साहब। अस्सलाम सर, वेलकम टू वालेकुम आवर शो। कैसे हैं आप? सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक जी। खुर्रम ने आपका थोड़ा सा तारुफ करवाया, लेकिन मैं चाहूँगी कि हमारे व्यूवर्स को आप अपना थोड़ा सा तफसीली करवाएं तारुफ कि आप बेसिकली क्या करते हैं, बिजनेस से आपका कहाँ तक ताल्लुक़ है और सेंट्रल एशिया तक कैसे आपका बिजनेस पहुँचा। बहुत अच्छा सवाल है आपका। बेसिकली मैं आजकल जो काम कर रहा हूँ वो सेंट्रल एशियन कंट्री किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान और इन ममालिक में हम ट्रेड कर रहे हैं, और लॉजिस्टिक का साथ मेरा जो बेस कोर्स मेरा बिजनेस है वो लॉजिस्टिक है, और इसी को आगे रख के हम जो है ना साथ वो ट्रेड भी कर रहे हैं। हर बंदे की एक अपनी जो कोर होती है, वो कहता है कि मैं इससे बढ़ के कुछ काम जी करूँ। बिल्कुल। ठीक है, और मेरी ख्वाहिश रही है हमेशा कि मैं क्रॉस द बॉर्डर काम करूँ। पाकिस्तान का कोई इलाका ऐसा नहीं है जहाँ मैंने काम नहीं किया है, ठीक है। सही। और मेरी ख्वाहिश थी कि मैं अफ़गानिस्तान या अफ़गानिस्तान की उस तरफ जाके काम करूं, और ताकि मुझे जो मेरी अंदर एक चीज़ है, पैसे बनाना कोई बड़ी बात नहीं होती है, लेकिन एक आप अपॉर्चुनिटीज़ और अपने आप इंटरनल सेटिस्फेक्शन जो में आपका चाहता एक था। पैशन होता है। पैशन है, उसमें आप पैसा नहीं कमाते हैं, उसमें आप एक्सपीरियंस गेन करते हैं और फिर अपनी नस्ल को आप देते हैं, और वो सबके बेनिफिट, म्यूचुअल बेनिफिट, बायलैटरल बेनिफिट होते हैं। और ट्रेड के बगैर तो हम जीरो हैं, कोई भी सही। मुल्क ट्रेड के बगैर। जी जी बिल्कुल। यूथ के लिए क्या अपॉर्चुनिटीज हैं सेंट्रल एशिया में? मैं सबसे पहले तो यूथ को ये बताऊंगा कि आप अपनी तारीख को उठा के पढ़ें। जब तक हम अपने हिस्ट्री को नहीं जानेंगे, हम कोई भी तिजारत, कोई भी ट्रेड, किसी किस्म की कोई अपॉर्चुनिटी अवेल कर ही नहीं सकते हैं। आप अगर तारीखी 2000 साल पहले पीछे चले जाते हैं, 1500 साल पीछे चले जाते हैं, तो ये इलाके बड़े फ्लरिश थे, बड़े इन्होंने तरक्की इन इलाकों ने की है, और वो तरक्की उसी वक्त इन्होंने किया है जब सेंट्रल एशिया के साथ कनेक्टिविटी इनकी थी, और वो बिल्कुल क्लियर कनेक्टिविटी थी। ये नहीं था कि उसके अंदर कुछ जंगें हो रही हैं, कुछ तरह की मसाइल थे। वो एक ऐसा अमन का दौर था कि इतने वसाइल इन लोगों के पास थे कि ये मतलब एक बहुत ज़बरदस्त तरक्की याफ्ता ममालिक में सफ़र होते थे। ये हमारा रीजन भी हो गया, सेंट्रल एशिया ममालिक भी हो गए। बाद के अदवार में ये जंगें होती रही हैं, और वो जो ट्रेड रूट्स थे वो ब्लॉकेज होती रही है। एक नस्ल चली गई, जो उसके एक्सपीरियंस थे वो ख़त्म हो गया है, नई नस्ल ने फिर वो रास्ते छोड़ दिए हैं। तो हमें पहले अपनी तारीख को देखना है, ये नहीं है और दोबारा से उन्हीं रूट्स को डिस्कवर करना है, कनेक्टिविटी करनी है इनके दरमियान, और दरमियान जो हमारे कल्चरल जो फासले हैं, वो कल्चर एक है हमारा। ये मैं आपको बता दूं, हम 80% तो अल्फाज उनकी यूज़ करते हैं हम। सही। और डॉक्टर दानी साहब ने क्या खूब कहा है, उन्होंने कहा जी कि ये जो हमारा रीजन है पाकिस्तान, 80% तो हम लोग सेंट्रल एशिया से बिलोंग करते हैं। अच्छा। 80% आपके जेनेटिकली आप सेंट्रल एशिया से बिलोंग करते हैं। सही। ये पाकिस्तान। अभी क्या सिनेरियो है जो पाकिस्तान सेंट्रल एशिया के साथ तजारत कर रहा है, उसका क्या इस वक्त स्टेटस क्या है? अभी इस मौजूदा गवर्नमेंट ने 2-3 अपॉर्चुनिटीज अवेल की हैं। इन्होंने पहले हमारे पास 2 बॉर्डर थे, जो 2 कॉरिडोर थे, एक तुरखम और एक चमन था। सही। इस गवर्नमेंट ने कुछ अर्से पहले बॉर्डर गुलाम खान खोला है, उस पर भी ट्रांजिट हो रहा है। 3 अभी हमारे पास ट्रेड ट्रांजिट के 3 कॉरिडोर हैं। सही। यानी पहले हमारे पास रश होती थी चमन में और तुरखम में होती थी, उसमें सामान ख़राब हो जाता था, और वो
वक्त आपको पता है कि जब आप तजारत कर रहे हैं उस पर टाइम फ्रेम बहुत बड़ा एक इशू मैटर है, करता है। उसको जितना मिनिमाइज करेंगे आप उतना ज़्यादा गेन करेंगे। सही। आप डिमांड और सप्लाई के दरमियान आप जो है ना बेहतर तरीके से स्पीड के साथ वो डिमांड कवर कर सकते हैं। और इस गवर्नमेंट ने इसके अलावा 2 और कॉरिडोर खोले हैं जो लोकल ट्रेड के लिए है। ठीक है। खरलिची बॉर्डर है जो, और इसके अलावा बॉर्डर है जो ये इसका खोस्त और गर्देज, गजनी और कंधार पहले ऑलरेडी है, जलालाबाद कवर हो रहा है, और एक अंगोर अड्डा है। ये 2 लोकल ट्रेड के लिए इन्होंने खोले हैं, यानी कि ये गवर्नमेंट 3 बॉर्डर आपको कॉरिडोर खोल चुकी है। पुराने से इन्होंने एक अच्छा काम कर रहे हैं। तो इससे तजारत को क्या फायदा मिलेगा? पहले ज़्यादा इसका हजम ज़्यादा होगा। जी मैं आपको बताता हूँ। इसके एक तो गवर्नमेंट का ये है कि यहाँ के आपके बॉर्डर अफगानिस्तान के साथ अब तकरीबन सील हो चुका है। उसका बेनिफिट हमारी कौम को, हमारे ताजरों को ये है कि गैर कानूनी तौर पर स्मगल होकर सामान हमारे मुल्क में नहीं आ रहा। अब वो लोग जो स्मगलिंग करते थे वो लीगल ट्रेड की तरफ आएंगे, पता चलेगा क्या आ रहा है क्या जा रहा है। और ट्रेड वही होता है जो बैलेंस हो, जो बैलेंस हो आपका ट्रेड। देखिए चाइना के साथ आप ठा लें, आप सारे का ट्रेड कर रहे हैं, ईरान के साथ ठा लें, आप सारे का ट्रेड कर रहे हैं। सही। सिर्फ अफगानिस्तान रह गया। अफगानिस्तान के अंदर भी डेवलपमेंट उस लेवल पे नहीं पहुंची है। जब डेवलपमेंट होगी तो आपकी प्रोडक्ट इस लेवल तक होनी चाहिए कि आप सेंट्रल एशिया और इनको कम्पिटिट कर सकें। ऐसी नहीं कि आप जंग भेज दे उधर, उधर ऐसी हो क्वालिटी आपकी पता चलेगी ये मेड इन पाकिस्तान है, हमने पाकिस्तान की प्रोडक्ट खरीदनी है। तो खुरम, जैसे कि मैं समझूं सर, ये कहने का मतलब ये है कि बहुत गवर्नमेंट भी बड़ा इनकरेज कर रही है बॉर्डर्स खोलकर और ये सब खोल के कि अब आप तजारत करें। ये नौजवानों को, यूथ को एक तरह से इनकरेजमेंट ही है ना कि अब आप लीगल तरीके से अपनी चीज़ें, अपने प्रोडक्ट्स के वैल्यूज़ बढ़ाएं और मेड इन पाकिस्तान को सेंट्रल एशिया तक लेकर। इसमें नौशीन एक चीज़ का मैं एडिशन करूँगा, जैसे ताहिर साहब ने भी बताया कि पहले होता ये था कि एक तो बॉर्डर अफगानिस्तान के साथ हमारा सील नहीं था, अभी बाड़ लगा दी गई, और जो एवेन्यूज़ ताहिर साहब ने भी बताया कि न्यू ओपन किए गए, उसमें बेसिकली होगा ट्रेडर्स को फ़ायदा और तिजारत जो है वो उसमें तेज़ी आएगी। अब इस गवर्नमेंट ने क्या किया, एक तो नॉन कस्टम जो गाड़ियाँ थीं बड़े पैमाने पे वो जो है वो चलती थीं, लेकिन अब उसके ऊपर भी पाबंदी लग गई। सर ये बताएं कि वहाँ पर सेंट्रल एशिया की अगर बात की जाए तो किन किन क्या क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं, मतलब किन किन चीज़ों की मांग है जो पाकिस्तानी वहाँ पे कर सकते हैं? आप ऑलमोस्ट तमाम चीज़ें यहाँ से भेज सकते हैं, जिसमें चंद एक मैं आपको बता, स्पोर्ट्स गुड्स हैं, गारमेंट्स, तमाम किस्म की गारमेंट्स, ओके, और यहाँ से चावल तो जाते ही हैं, खाने पीने की चीज़ें तो वो चलता रहता है सिलसिला। केनू जाता है, केनू आपका रशिया तक जाता है। अगर ये रास्ते क्लियर सही तरीके से हो जाएं, हमारे एग्रीमेंट्स हो जाएं, तरीक़ार से गवर्नमेंट को ये चाहिए कि हमारी ये गाड़ियाँ इनको वहाँ रजिस्टर करवाएं और ये यहाँ से माल लोड करें, यहाँ से बॉर्डर पर ट्रांजिट क्लियर करवाएं और जाके अगले मुल्क में जाके उतारें। यानी कि आपका कहने का मतलब ये है कि जब एक सामान की जो गाड़ी है वो जाती है तो वो अनलोड होके फिर अपलोड होती है, तो उससे टाइम और जो टू टाइम उसमें एक स्टेप आ जाता है। लेकिन अगर वही गाड़ी एंड अपने डेस्टिनेशन तक जाए तो उससे हमें ज्यादा बेनिफिट है। मैं एक मिसाल देता हूँ, यहाँ से हम जब गाड़ी लेके जाते हैं पाकिस्तानी तो हम उसको पेशावर में अफगान गाड़ियों पे उसको डालते हैं, ठीक हो गया, उस जितनी जो प्रोडक्ट होती है, उसके बाद वो प्रोडक्ट जाती है, फर्ज किया मैं ताजिकिस्तान भिजवा रहा हूँ या किर्गिस्तान भिजवा रहा हूँ, किर्गिस्तान ताजिकिस्तान उनका आपस में ट्रेड है, लिंक है, उनकी गाड़ियाँ तमाम सेंट्रल एशिया में रशिया तक जा सकती हैं। ठीक, फिर जाके हम ताजिकिस्तान के शेर खान बंदर में जाके, वो उनकी एक बंदरगाह है, वैसे दरिया दर में पंजपियान उसको कहते हैं, सही, तो वहाँ जाके हम फिर शिफ्टिंग करते हैं। अच्छा, फिर शिफ्ट यानी कि 3 टाइम होगी। एक फर्स्ट टाइम तो आपकी इंडस्ट्री से माल हम डिलीवर हुआ है, फिर पेशावर आके उतरा है, फिर आगे फिर सेकंड और थर्ड टाइम, 3 टाइम वो। इसमें जब आप चीज़ें उठा के रखते हैं, कुछ करते हैं तो उनके दरमियान प्रॉब्लम पैदा हो जाते हैं और वो चीज़ें खराब होती हैं। स्मूथ करने की जरूरत है, जहाँ तक मैं समझूं। बाकी बातों का सिलसिला भी हम आगे बढ़ाएंगे। यहाँ पे एक ब्रेक ले लेते हैं और मिलते हैं आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। वेलकम
ویلکم بیک ناظرین. ہم بات کر رہے تھے جنوبی ایشیا میں بزنس کے مواقع سے متعلق. خرم آپ کوئی خاص کوشچن مجھے لگ رہا ہے پوچھنے والے ہیں سلمان صاحب سے. ہاں کویشچن ایک تو نہیں ہے لیکن ہم نے آپ سے کافی کویشچنس کرنے ہوں گے. اچھا طاہر سلمان صاحب یہ جو ای سی او ہے اس کے بارے میں ہمیں بتائیں کہ یہ کیسا ایگریمنٹ ہے جس میں تمام ممالک ایگریمنٹ سائن کرتے جائیں گے اور ٹریڈ جو ہے ان میں سموتھ ہو جائے گی. بیسیکلی یہ ایک ایگریمنٹ ہے تمام سنٹرل ایشین کنٹری کا, اور ترکی ہے, یورپ ہے یا رشیا ہے, جو اس کو سائن کرتا جائے گا اس کا ممبر ٹی اے آر اس کو کہتے ہیں, صحیح, ای سی او, ٹھیک ہے, اس کا ممبر بنتا جائے گا. اور وہاں پھر ہم ٹرانزٹ جو ہے نا, جیسے ہم یہاں سے گورنمنٹس بھیجتے ہیں, یہاں اس کو پیک کرتے ہیں, پیک کر کے ہم اس کو ریل پہ چڑھائیں یا ٹرکس کے اوپر چڑھائیں, صحیح, تو وہ یہاں سے جب کلیئر ہوگا تو جا کے اپنی ڈسٹینیشن پہ کھلے گا. یعنی اس کو رستے میں کسی جگہ نہیں روکا جائے گا, وہ جا کے اپنی ڈسٹینیشن پر ڈیلیور ہوگا, وہاں جا کے اس کا سسٹم بنے گا. اب جو چیز ہے جیسے ترکی کے ساتھ اور پاکستان کے ساتھ ریلوے لائن کا ہے, اب یہاں کچھ چیزیں ہیں جو کیوں کافی عرصے سے ہماری ریلوے لائن تافتان بارڈر, یہ بارڈر بند ہے, اس کو ٹھیک کرنا ہے. اور اس کے علاوہ جو ان کا اسٹینڈرڈ گیج ہے ریلوے کی, وہ لائن نیرو ٹائپ ہے ان کی. صحیح, ہماری جو اسٹینڈ بڑی ہے لائن, اور اس کی جو ہے ہمیں ایک دفعہ جو یہاں سے کنٹینر ہم چڑھائیں گے تہران میں جا کے ہم نے پھر کنٹینر شفٹ کرنے ہیں, ان دوسری ٹرینز کے اوپر شفٹ کرنے ہیں. مطلب ایک بہت بڑا جو ہے نا ایک بڑی پریکٹس ہے ہماری, دوبارہ ہوگی اور پھر وہ دوبارہ آگے جا کے ہوگا. تو اس یعنی کہ یہ جو کارگو ٹرین جو استنبول سے تہران سے ہوتے ہوئے اسلام آباد تک آنی ہے, تو اس میں جو پرابلم ہے وہ اس کی گیج میں جو فرق ہے اس کی وجہ سے پھر وہ سموتھنس نہیں آ رہی. لیکن وہ ہم تہران کے اندر یا ایران کے اندر یہ سیٹل ہو سکتا ہے, وقتی طور پہ کام ٹریڈ ہو سکتا ہے, اس میں کوئی اتنے بڑے اخراجات نہیں ہیں. میرا سوال یہ ہے کہ وہاں سے ہم کیا لا سکتے ہیں پاکستان کے لیے جو بینیفیشل ہے, جو ہم مطلب وہاں ادھر دونوں طرف سے تجارت کا تھوڑا بیلنس بھی ہو. دیکھیں میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ یہ نہیں کہ آپ ون وے تجارت کریں, وہ ہوتی ہی غلط ہے, ٹھیک ہوتی ہی نہیں ہے. آپ ایک ملک سے پیسہ لا رہے ہیں, ان کو بھی کچھ دیں, تو وہاں معدنیات ہیں, ان کے بجلی کے بہت بڑے وسائل ہیں, گیس کے ذخائر, توانائی کا جو ہمارا پرابلم ہے ہم ان سے وہ لے سکتے ہیں, ان کو اپنا ٹریڈ اس طرح بیلنس کر سکتے ہیں. لیکن سر ابھی پچھلے دنوں گورنمنٹ جو ہے وہاں سے گیس کا کچھ معاہدہ کر تو رہی تھی سینٹرل ایشیا. جی یہ کافی ہو چکے ہیں. اس پہ بھی جو ہے نا آپ نے دیکھا ہے کہ ابھی تاجکستان کے پریزیڈنٹ صاحب یہاں آئے ہوئے ہیں, اور ابھی رشیا کے پریزیڈنٹ نے آنا ہے. ایک بہت بڑی چینج ہو رہی ہے پورے خطے میں. ہاں وہ مطلب لینڈ لاک کنٹریز میں شامل ہوتے ہیں, اور ہمیں یہ بینیفٹ ہے. ہرڈلز کیا ہیں کہ اب تک ہم سینٹرل ایشیا کو اس طریقے سے ایکسپلور نہیں کر پائے فلی, اور اپنے لیے مطلب اس کے کوئی فائدہ نہیں اٹھا پائے؟ لوگوں کا کام ہے ان ممالک میں جو اچھے بزنس مین ہیں وہ جائیں وزٹ کریں, وہاں کے چیمبر کے ساتھ میٹنگز کریں, یا ان کے ایمبیسیوں کے ساتھ رابطہ کریں. یہ تو بڑے پولائٹ بڑے اچھے لوگ ہیں, وہ زبردست قسم کے لوگ ہیں, آپ کی ہیلپ کرتے ہیں. وہ یہ نہیں کہتے ہیں کہ آپ جو ہے نا ویلکم کرتے ہیں. مجھے تجربہ ہوا ہے یہاں بھی اور وہاں بھی ہم گئے ہیں, تو وہ ٹریڈ کریں. وہاں جب تک آپ وزٹ نہیں کریں گے, ان لوگوں کو ٹچ نہیں کریں گے, تو آپ کو کیسے پتہ چلے گا کہ وہ کس طرح کے لوگ ہیں. یہاں بیٹھ کے تو اپنے ہی ذہن میں ایک بنا لینا خاکہ کہ نہیں جی یہ تو پتہ نہیں کیا چیز ہے, تو یہ غلط بات ہے. جب آپ عملی طور پر کرتے ہیں تو پھر آپ کو پتہ چل جائے. وہ اس کی مثال. طاہر صاحب ایک ہم تھوڑا سا ریجنل لیول پہ اگر آ جائیں, تو وہ 14 کلومیٹر کی جو پٹی ہے جو ہم پاکستان اور ان سینٹرل ایشین ممالک کے درمیان واخان کا جو ایک ایسا علاقہ ہے, اس کو کس طرح سے آپ دیکھتے ہیں کہ گورنمنٹ کس طرح سے نیگوشیٹ کرے افغانستان سے؟ دیکھیں افغانستان کو بینیفٹ دیا جا سکتا ہے, بہت ساری چیزوں کا بینیفٹ ہم دے سکتے ہیں, ان کو ٹیکنالوجی کو دے سکتے ہیں, ان کو فیسلیٹیٹ پاکستان میں کر سکتے ہیں. دیکھیں ہمارے مسلمان بھائی ہیں, ٹریڈ ایک ایسی چیز ہے جو آپ کی اندر سے نفرت کو ختم کرتی ہے اور محبت بڑھاتی ہے. صحیح. یہ خالی زبانی نہیں ہوتا ہے, یہ عملی طور پر کام کرنے کو ہوتا ہے. گورنمنٹ دنیا کے ساتھ ہونی چاہیے. چائنا نے پاکستان کے ساتھ جس ٹرمز پہ معاہدے کیے اس اپنے روٹ کو لینے کے لیے, سمندر تک ایکسیس لی انہوں نے, تو ہم بھی تو یہ واخان والا جو افغانستان کے ساتھ کچھ اس طرح سے معاہدے کر سکتے ہیں جس سے ہم سینٹرل ایشین کنٹریز کے ساتھ جڑ جائیں. بے شک وہ ہے اس طرح. افغانستان کا جو ابھی تک جو میرے نالج میں ہے وہ چاہتے ہیں کہ ہمیں پاکستان انڈیا کے ساتھ فری ٹریڈ دے دے, ہماری گاڑیاں جائیں, جو دل کرے انڈیا سے لوڈ کر کے سیدھی افغانستان ہے. لیکن اس کا امپیکٹ کیا ہوگا؟ امپیکٹ اگر یہ چیز معاہدہ ہو جاتا ہے پھر تو ہمیں سارا خسارہ ہوگا.
خسارہ اس طرح ہوگا کہ انڈیا کی پروڈکٹ چلی جائیں گی افغانستان اور وہاں سے پروڈکٹ ساری کی ساری انڈیا کی سینٹرل ایشیا بھی چلی جائیں گی اور واپس آپ کے ملک میں بھی آ جائیں گی. انڈیا کی پروڈکٹ کو یہاں کے انڈسٹریلسٹ میں نہیں کہہ سکتا ہوں کہ وہ کمپیٹیٹ کر سکتے ہیں. ہاں اگر آپ کا سٹینڈرڈ اتنا اچھا ہے, انٹرنیشنل سٹینڈرڈ ہے, تو پھر کوئی ایشو نہیں ہے. لیکن یہ ایک اچھی سمت ہمارا ملک چل پڑا ہے. آپ ڈالر کو دیکھ لیں, ڈالر اسٹیبل ہے, 70-72 سے پیچھے 152 پہ آ گئے. آگے یہی ہوتا تھا, 5 پیسے نیچے آتا تھا, 2 روپے اوپر چلا جاتا تھا. صحیح. تو اللہ کی شکر ہے. اور 8-9 مہینے کے اندر یہ جو گفتگو ہوتی ہے دوستوں کے ساتھ, تو یہی ہے کہ ڈالر نے 7-8 مہینے کے اندر اور نیچے آنا ہے, ہو سکتا ہے 100 سے بھی نیچے چلا. گارمنٹس کے حوالے سے آپ کی فیصل آباد ملتان کی لوم چل پڑی ہے اور اس پیک پہ پہنچ گئی جو 90 کی دہائی میں تھی. وہاں ان امپلائمنٹ ہے, مطلب ان امپلائمنٹ کم ہو رہی ہے. ان کو مزید سکلڈ ورکر چاہیے, 2-2.5 لاکھ ورکر چاہیے, وہاں کمی ہے اس کی. آپ کے بھی گورنمنٹ جا رہی ہے یورپ امریکہ پتہ نہیں کدھر کدھر جا رہی ہے, میڈ ان پاکستان. میں تو ڈیلی ٹیگ دیکھتا ہوں. پچھلے دنوں بھائی نے آئرلینڈ سے بھیجا مجھے وہ ٹیگ میڈ ان پاکستان. مجھے خوشی ہوئی ہے کہ پاکستان ہم بھی چاہتے ہیں کہ دنیا میں میڈ ان پاکستان کی ٹیگ کے ساتھ جی ہاں ہم جنگ جیت سکتے ہیں ٹریڈ سے. اللہ کا شکر ہے کہ ابھی ہمارے پاس جنگی چیزیں بھی بہت زیادہ ہیں, ہمیں ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. ہمیں تو بنا لیا ہم نے خود کو نیوکلیر پاور کر لیا, لیکن اب ہمیں جو ہے اپنی اکانومی کو بھی ایک پاور بنانے کی ضرورت ہے. سلمان صاحب, بڑے امپورٹنٹ کوسچن میرے ذہن میں اس وقت یہ آ رہا ہے, جو کہ آئی تھنک سو ویورز جو ہمیں دیکھ رہے ہیں ان کے ذہن میں بھی یہی ہوگا, اور وہ یہ ہے کہ آپ یوتھ کو کس طریقے سے گائیڈ اور موٹیویٹ کرنے کا کوئی سلسلہ ہے آپ لوگوں کے پاس, کہ وہ سینٹرل ایشیا تک پہنچ, ان کو رسائی کیسے ملے, معلومات, اپرچونٹیز, گائیڈنس کچھ ہے؟ کوئی بھی بزنس مین ہے, بلیو کریں, میں اتنا انکریج کرتا ہوں لوگوں کو. پچھلے دنوں ایک ہمارے دوست آئے تھے, انہوں نے نئی کمپنی بنائی ہے, ان کو پشاور لے کے گیا, ان کو ساری چیزیں فیزیبلٹی بنا کے دی, ان کا کچھ سامان بھی ہم نے بھیجا, ٹھیک ہے, پریکٹیکلی ان کو کر کے دکھایا ہم نے. کیا گورنمنٹ اس حوالے سے کچھ کا کوئی ایسا ادارہ ہے جہاں سے نوجوان اس حوالے سے کوئی مطلب رسائی حاصل کر سکیں, انفارمیشن حاصل کر سکیں؟ دیکھیں گورنمنٹ کے بہت سارے ادارے ہیں. گورنمنٹ آپ کو ٹریڈ لائسنس دے سکتا ہے, گورنمنٹ آپ کو امپورٹ, بیسک میں نالج اور وہ چیز نہیں ہے. وہ چیز ہمارے ملک کے اندر ابھی بہت بڑی کمی ہے. اصل میں آپ جو پیپر میں پڑھتے ہیں وہ فزیکلی وہ چیزیں ہوتی نہیں ہیں. جی بالکل. آپ ایم بی اے کر لیں, ایم بی اے میں نے بھی کیا ہوا ہے, تو مجھے بھی کوئی چیز آج دن تک کام نہیں آئی ہے. مجھے نہیں پتا تھا کہ سینٹرل ایشیا میں کیا کیا اپرچونٹیز ہیں بزنس کی, وہی وہ مجھے میٹر کی کام آیا ہے. تو ایسے میں ویورز ہمارا ہی پلیٹ فارم ہے جو اس گیپ کو نہ صرف آئیڈینٹیفائی کرتا ہے, بلکہ ہم آپ کو اپنے اس طرح کی شخصیات سے ملوا کر جو ہے وہ ان کے سولوشنز پیش کرتے ہیں آپ کے سامنے, وہ چیزیں, وہ مواقع ہائی لائٹ کرتے ہیں جن کو آگے چل کے جو ہے وہ آپ جو ہے ایکسپلور کر سکتے ہیں. بلکہ اس کے ساتھ طاہر صاحب جو ہم ڈسکس کر رہے تھے ایران کے حوالے سے, کہ ایران کی کیا امپورٹنس ہے, یہی میرے ذہن میں کہ بھی سوال تھا. پاکستان کی اور ایران کی ٹریڈ کی کیا آنے والے دور میں کیا اہمیت ہوگی؟ دیکھیں پاکستان کو ملٹی اپرچونٹی, ملٹی کوریڈور رکھنے چاہیے. ایک طرف سے بند ہے تو ہم ٹریڈ دوسری راستے سے کریں. ایران کے اندر کوئی پرابلم, کسی قسم کا کوئی پرابلم نہیں ہے. آپ وہاں سے ٹرانزٹ بھی لے سکتے ہیں, ٹریڈ بھی کر سکتے ہیں, ساری چیزیں. پرابلم یہ ہے کہ ہم انٹرنیشنل پالیٹکس کا شکار ہے. صحیح. انٹرنیشنلی ہمیں دبا دیا جاتا ہے, نہیں جی اس طرف آپ نے نہیں جانا ہے. حالانکہ ایران کو ایسا نہیں ہے, کہ ایران زبردست ملک ہے, وہاں سے ہم آگے بھی ٹریڈ کر سکتے ہیں, ایران کے اندر بھی کر سکتے ہیں. اس طرف توجہ نہیں دی جا رہی ہے. صحیح. تو اس سے ہمیں نکلنا ہوگا. جیسے عمران صاحب یہ لیڈرشپ ہے, جس طرح یہ بات کرتے ہیں اور کر بھی رہے ہیں, اللہ کا شکر ہے, تو وہ بولڈ ہیں, ٹھیک جا رہے ہیں, وہ بالکل درست سمجھ جا رہے ہیں. آپ دیکھ لیں کچھ چیزیں آپ کے قرضے کم ہو رہے ہیں, گرتیجی قرضے آپ کے جو ہے نا ختم ہو گئے ہیں. اس طرح بہت ساری چیزیں نوجوانوں کو اوپر لے کے آ رہے ہیں. نوجوانوں کا کام ہے کہ وہ کمپنی رجسٹر کروائیں اور اپنے وسائل کے اندر رہتے ہوئے چھوٹے کاروبار سٹارٹ کریں. سر پروگرام کا وقت جو ہے بڑا محدود ہے, اور اس میں ایسے میں یہ چاہوں گی کہ آپ اپنے ایکسپیرینسز کا جو نچوڑ ہے وہ یوتھ کو ایک میسج کے طور پر ڈیلیور کریں ہمارے پلیٹ فارم سے. میں نے بھی اپنا بزنس تقریباً 20-22 سال کی عمر سے سٹارٹ کیا تھا, اور
بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جو بولڈ سٹیپ ہوتے ہیں. آپ بالکل فکر مند نہ ہوں کہ اگر آپ نے کہیں کو لوز کر دیا تو اللہ تعالیٰ آپ کو ڈبل ٹرپل کر کے کچھ عرصے بعد دیتا ہے, پھر آپ کہتے ہیں مجھے اتنا بڑا بینیفٹ ہو گیا ہے نا. وقتی طور پر وہ چیزیں آپ کے خلاف جا رہی ہوتی ہیں, لیکن وہ جو ایکسپیرینس آپ گین کر رہے ہوتے ہیں وہ اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ آپ کسی یونیورسٹی میں, کسی دنیا کی بڑی سی بڑی یونیورسٹی میں وہ سبق آپ کو نہیں مل سکتا. جو آپ پریکٹیکل آپ کریں گے. اگر آپ لاس کریں گے تو آپ گین بھی ملٹیپل کریں گے آپ, صحیح, اور آپ کی نسل بھی بیٹھ کے کھائے گی. شکریہ سر, آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا اور آپ نے بڑے مفید مشورے جو ہیں وہ ہماری یوتھ کو بھی دیے. اور اس کے ساتھ ہی ناظرین, ہمارے پروگرام کا جو وقت ہے وہ ختم ہوتا ہے, لیکن میری آپ سے ریکویسٹ ہوگی کہ آپ اپنا جو فیڈ بیک ہے وہ ضرور دیں, اپنی آراء سے جو ہے وہ ضرور ہمیں آگاہ کریں تاکہ ہم اس پروگرام میں مزید بہتری لائیں. اور آپ جو سننا چاہتے ہیں, جو دیکھنا چاہتے ہیں, جن ٹاپکس پہ, جن ایونیوز پہ بات آپ چاہتے ہیں کہ ہم اپنے اس پلیٹ فارم پر کریں, وہ بھی ہمیں ضرور آگاہ کیجیے. اپنا بہت خیال رکھیں, ہمیں اجازت دیں. اللہ حافظ. شکریہ.